जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज की इस वीडियो में हम जो कल एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई थी और अफसोसनाक डेवलपमेंट भी थी कि उस्मान बुज़दार ने ऐलान किया था कि वो सियासत से रिटायरमेंट ले रहे हैं और उन्होंने कहा था कि मैंने हमेशा शराफत की सियासत की है। आजकल के जो हालात हैं, दूसरे लफ्ज़ों में वो ये बताना चाह रहे थे कि जिस पार्टी के साथ वो हैं वहां पर रह के तो वो शराफत की सियासत नहीं कर सकते, इसलिए उन्होंने सियासत से अपने आप को अलहदा करने का ऐलान किया था। अब इस स्टोरी से, क्योंकि मैंने उनके साथ काम किया हुआ है, उनके बहुत सारे दोस्त, उनके करीबी रिश्तेदार, बहुत सारे लोग मेरे जानने वाले हैं, हमारी जान पहचान है, तो इस वीलॉग के बाद बहुत सारे उनके दोस्तों का, करीबी दोस्तों का, रिश्तेदारों का मुझे फोन आया। बहुत सारी डेवलपमेंट्स उन्होंने शेयर की, बहुत सारी चीजें पता चली कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने कहाँ से की, कैसे की, वहां तक कैसे पहुंचे, किसने उनकी मदद की और इस सारी चीज के पीछे शाखसाना है क्या। उसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपसे बात करूंगा वो एक बुरी खबर है, यास्मीन राशिद साहबा के बारे में, जेल से आई, उसके ऊपर बात करेंगे। और फिर एक अगवा हुए थे शख्सियत, वो बाजियाब हुए हैं, वो कैसे बाजियाब हुए उसके ऊपर बात करेंगे। और फिर आखिर पे हल्की सी बात हम इकोनॉमी पे करेंगे क्योंकि बजट की आमद है। तो सबसे पहले तो बुज़दार साहब के ऊपर हम आ जाए कि बुज़दार साहब ने, सबसे पहला सवाल ये है कि उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कोयटा से क्यों की। इसके पीछे बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी ये है कि बुज़दार साहब के एक बहुत ही बड़ी आईनी शख्सियत जो इस टाइम आईनी ओहदे के ऊपर है, एक बहुत बड़े आईनी ओहदे के ऊपर वो शख्सियत बैठी हैं। इमरान खान साहब के भी उनके ऊपर बड़े एहसानात हैं उस शख्सियत के। जैसे सदर पाकिस्तान का आईनी ओहदा है, जारी बात है ये सदर पाकिस्तान तो है नहीं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, लेकिन सदर पाकिस्तान की तरह एक और बड़ा अहम आईनी ओहदा है जिसके ऊपर एक शख्सियत बराजमान है, जिनके ऊपर इमरान खान साहब ने माजी में बहुत एहसानात किए हैं। वो बुज़दार साहब को वही लेके गए अपने साथ जो उनके करीबी दोस्तों और जराए ने रिपोर्टेडली जो बात हमें बताई है। इसको डिनाई या इसकी करेक्शन बुज़दार साहब ही करेंगे, लेकिन जो हमारे पास खबर आई उनके करीब तरीन जराए से वो ये आई है कि वो जो बहुत ही अहम बड़े आईनी ओहदे पे बैठी शख्सियत है इस टाइम, वो बुज़दार साहब को बहुत दिन पहले अपने पास लेके जा चुकी थी। उस्मान बुज़दार साहब उनके पास महफूज जगह पर मौजूद थे, उनके ऊपर कोई परेशानी उनको नहीं बनी, उनको बल्कि कोई टेक्स्ट मैसेज या टेलीफोन कॉल भी नहीं गई। कल मेरे पास इत्तला थी कि उनको कोई टेक्स्ट मैसेज गया, उनको बल्कि कोई टेक्स्ट मैसेज भी नहीं गया। उन्होंने अपने दोस्तों से मशवरा करना शुरू किया। आज से 6-7 दिन पहले उन्होंने अपने करीब तरीन दोस्त, जो उनके बहुत ही करीबी दोस्त हैं और सारी दुनिया जानती है कि वो उनके बहुत ही करीबी दोस्त हैं, अच्छे वफादार आदमी हैं वो, उनके साथ बुज़दार साहब ने मशवरा किया। सबसे पहले उन्होंने मुझे खुद बताया जिनके साथ मशवरा किया, उन्होंने मुझे फ़ोन किया मेरे वीलॉग के बाद और उन्होंने मुझे बताया कि ये सारा किस्सा कैसे हुआ। उन्होंने पहले तो खुद फ़ोन किया बुज़दार साहब ने उनको, और उन्होंने मुझे आज फ़ोन करके ये बात सारी बताई कि बुज़दार साहब ने उनसे मशवरा किया कि क्या करना चाहिए। उनका जवाब ये था कि हम बलोच बड़ी गैरतमंद कौम है, हम वफादार कौम है, हमारे बारे में ये मशहूर है कि हम वफादारी निभाते हैं भले हमारी जान क्यों ना चली जाए। तो उन्होंने कहा कि इमरान खान ने आपको चीफ मिनिस्टर बना के पूरी बलोच कौम का सर ऊंचा किया और बलोचों के ऊपर जो एक बड़ा ही पसमानदा इलाका था तौसा और उसके इर्द गिर्द, वहां की पूरी आवाम का जो दिल जीत लिया इमरान खान ने। अब आपके खानदान, उनके जो दोस्त हैं बहुत करीबी, उन्होंने बुज़दार साहब को कहा कि आपके पास और आपके खानदान के पास तो कोई चारा है नहीं इमरान खान को छोड़ने का। इवन हम जो आपके दोस्त हैं, जिन्होंने आपकी वजारत आला के दरमियान कुछ ना कुछ हमारी इज्जत भी बनी, हमने भी कोई इज्जत कमाई, हमारा भी बनता है कि हम मुश्किल वक्त में इमरान खान के साथ खड़े हों। तो बुज़दार साहब के उस दोस्त ने कहा कि आपके ऊपर तो कोई सख्ती नहीं है अभी तक, आप तो जिस शख्सियत के पास बैठे हुए हैं, जो बहुत बड़े आईनी ओहदे की शख्सियत है, उन्होंने आपको कोयटा में ले जाके बिठाया हुआ है, तो आपके ऊपर तो कोई परेशानी नहीं है, आप वहां बिल्कुल कंफर्टेबल हैं। तो आप अभी वक्त निकालिए, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा। और अगर आपके ऊपर वाकई को बहुत भारी टाइम आ गया तो मैं तो आपको मशवरा दूंगा, उनके उस दोस्त ने उनको कहा कि आपको खुदकुशी करनी पड़ जाए तो आप बेशक कर लें, लेकिन इमरान खान को आप ना छोड़िएगा किसी सूरत भी, क्योंकि इमरान खान के ना सिर्फ आप पे, आपके खानदान पे, बल्कि हमारी पूरी कौम के ऊपर एहसानात हैं। उन्होंने कहा कि उसके बाद उन्होंने कुछ और लोगों से भी मशवरे किए इसी बात के ऊपर। तकरीबन तमाम उनके दोस्तों ने उनको यह मशवरा दिया
کہ آپ کے اوپر اس ٹائم تک کوئی ایسی سختی نہیں ہے، آپ ایک محفوظ مقام کے اوپر ہیں، آپ جس شخصیت کے پاس بیٹھے ہیں آپ کو کسی نے ٹچ نہیں کرنا، اور آپ آرام سے اس ٹائم عمران خان کے ساتھ رہیں کیونکہ انہوں نے آپ کے ساتھ وفاداری نبھائی ہے، یہ وقت ہے کہ آپ ان کے ساتھ وفاداری نبھائیں۔ گلزار صاحب نے اپنے ان تمام دوستوں کے ساتھ مشورہ کیا اور پھر آنن فانن انہوں نے جا کر اسی شخصیت نے جن کے پاس وہ رہے مبینہ طور پر اسی شخصیت نے ان کی یہ پریس کانفرنس ارینج کروائی، اور بزدار صاحب نے وہ پریس کانفرنس کی۔ اس پریس کانفرنس میں ایک سوال پوچھا گیا کہ بزدار صاحب آپ بھی پاکستان تحریک انصاف سے علیحدگی اختیار کر رہے ہیں یا سیاست سے علیحدگی اختیار اس ٹائم کر رہے ہیں؟ تو یہ تو آج کل موسم ہے، بہت سارے اور پولیٹیشین بھی چھوڑ رہے ہیں، تو آپ بھی اسی ٹائم چھوڑ رہے ہیں، تو آپ اس بارے میں کیا جواب دیں گے؟ تو اس میں بڑا انٹرسٹنگ جواب تھا عثمان بزدار صاحب کا۔ انہوں نے جواب گندم تھا اور جواب انہوں نے چنا دیا۔ جواب سوال تو یہ تھا کہ آپ جیسے سب چھوڑ رہے ہیں آپ بھی چھوڑ رہے ہیں، تو اس کا جواب یہ تھا کہ دیکھیں میں نے 3 سال 7 مہینے پنجاب کی خدمت کی ہے، میں نے دن رات بہت کام کیا اور میں نے بہت خدمت کی ہے، اور میں نے اپنے لوگوں کی خدمت کی ہے، اور میں نے خدمت کی ہے، اور میں نے 3 سال 7 مہینے جو ہے میں نے خدمت کی ہے، اور میں نے لوگوں کی خدمت کی ہے۔ یہ بالکل میری آواز پھنسی نہیں ہے، یہ نہ سمجھیے کہ کوئی ٹیکنالوجی کی وجہ سے میری آواز پھنس گئی، میں ایک ہی بات ریپیٹ کر رہا ہوں، یہ تقریباً باتیں بزدار صاحب کر رہے تھے۔ اور آخری بات انہوں نے کی کہ میں پچھلے 14 مہینے سے میرے پر بہت سارے کیسز ہیں، میں ان کو فیس کر رہا ہوں، اور میں پریکٹیکل سیاست سے تو الگ ہوں۔ تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ پریکٹیکل سیاست پھر کر کون رہا تھا بزدار صاحب؟ پچھلے 14 مہینے سے جتنے کیسز عمران خان پہ ہیں اتنے تو آپ پر نہیں ہیں، عمران خان کے اوپر تو سینچریاں مکمل ہو گئی ہوئی ہیں کیسز کی، تو وہ بھی آج کل پریکٹیکل سیاست تو کر نہیں پاتے۔ عمران خان صاحب بھی کیسز ہی ڈیل کرتے ہیں، تو کیا وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کو الوداع کہہ دیں کہ میں کیونکہ پریکٹیکل سیاست میں ہوں نہیں، پچھلے 14 مہینے سے میں اپنے کیسز ڈیل کر رہا ہوں، تو میں سیاست کو خیر آباد کہتا ہوں۔ اس کے علاوہ بزدار صاحب ابھی جب پرویز الہی صاحب چیف منسٹر بنے تھے تو آپ نے اپنے جتنے بھی بیوروکریٹ پوسٹ کروانے تھے اس ٹائم تو آپ بیٹھ کے تمام لوگوں کی لسٹ دیا کر رہے تھے، اور تمام مشوروں میں شامل تھے، اور تمام مشورے دیا کرتے تھے، اور تمام آفیسرز کی ریکمنڈیشنز آپ دیا کرتے تھے کہ کس کو لگنا چاہیے اور کس کو نہیں۔ تو آپ بالکل بھی 14 مہینے سے یہ آپ نے غلط بات کی ہے، بالکل بھی 14 مہینے سے عملی سیاست سے باہر نہیں تھے۔ جہاں جہاں آپ کو فائدہ نظر آتا تھا، جہاں جہاں آپ کو نظر آتا تھا کہ عمران خان سے آپ ابھی بھی کوئی فائدہ لے سکتے ہیں، وہاں وہاں آپ نے ابھی بھی عمران خان کو، ان کے نام کو، ان کی پارٹی کو آپ نے اپنے فائدے کے لیے اس کے ساتھ انٹریکٹ کیا۔ لیکن جیسے ہی ذرا سی تپش شروع ہوئی، ابھی آپ تک تو نہیں پہنچی تھی، دوسرے لوگوں تک پہنچی تھی، آپ کو لگا کہ آپ تک نہ پہنچ جائے، تو آپ نے کوئٹہ میں بیٹھ کے ایک بہت بڑی آئینی شخصیت کے آپ مہمان تھے، جہاں آپ کو کوئی ٹچ بھی نہیں کر سکتا تھا، اور آپ پچھلے کئی ہفتوں سے ان کے مہمان ہیں وہاں پر، اور آپ نے صرف ان سے مشورہ کیا، اور ان سے مشورہ کرنے کے بعد آپ نے سیاست سے لا تعلقی کر دی، اور سب سے بڑی بات آپ نے کہی کہ آپ نے ہمیشہ شرافت کی سیاست کی۔ آج کل کے جو حالات ہیں ان میں پھر میں نے دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ میں سیاست سے الگ ہو جاؤں۔ ویسے تو میں معذرت کے ساتھ کہوں، آپ اگر کبھی سیاست کرتے ہی نہ تو اس ملک کے لیے بہت بہتر ہوتا۔ آپ کی جو میں نے اب حالات دیکھے ہیں اس سے تو بہتر تھا کہ آپ کبھی یہ شرف بخشتے ہی نہ پاکستان کی عوام کو، اور اسپیشلی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو، تو بڑی آپ کی مہربانی ہوتی۔ عمران خان نے آپ کے لیے کیا کچھ نہ کیا، کس کس سے آپ کے لیے ٹکر نہ لی، کس کس کو آپ کے لیے ناراض نہ کیا، اور آپ نے ایک لمحے کے لیے پوچھنے کی آپ نے زحمت نہیں کی، آپ نے ایک لمحے کے لیے اپنے دوستوں تک کی بات نہیں مانی۔ جس بزدار صاحب کے دوست نے مجھے فون کر کے یہ بات بتائی، جو بہت ہی قریبی دوست ہیں بزدار صاحب کے، انہوں نے مجھے قسم کھا کے یہ بتایا کہ وہ رات بہت زیادہ روئے ہیں اس شرمندگی سے، ندامت سے، کہ ہمارے پورے کے پورے قبیلے اب کس طریقے سے لوگوں کو منہ دکھائیں گے کہ ہم وفاداری نہیں کر سکے۔ انہوں نے کہا میں اس کے بعد سے نہ کھانا کھا سکا ہوں، نہ میں آرام کر سکا ہوں، میں نے بار بار ان کو فون کرنے کی کوشش کیا لیکن ان سے میرا اس وقت کے بعد سے رابطہ منقطع ہے۔ تو بہرحال یہ میں نے آپ کے سامنے بات رکھنی تھی کہ یہ کوئی سچ پریشر نہیں تھا، خاص کوئی پرابلم نہیں تھی ان کو، کسی کیس میں ان کے اوپر پرابلم نہیں کی گئی، کسی کیس میں آج کے دن تک ان پہ فرد جرم نہیں لگا، کسی کیس میں انہیں ڈیٹین نہیں کیا گیا۔ جتنی پیشیاں میری جیسی ناچیز چیز نے بھگتی ہیں، بزدار صاحب تو ایماندار ترین آدمی ہوں گے، میں بھی اپنے آپ کو چھوٹا موٹا ایماندار آدمی ہی سمجھتا ہوں، میں نے جتنی پیشیاں بھگتی ہیں
केसेस की, और जितने नंबर केसेस थे बुज़दार साहब के ऊपर, तो अशरे अशीर भी नहीं था उसका। बुज़दार साहब तो उस तरह की पेशियों में नहीं गए। फिर उसके बाद बुज़दार साहब ने, जब हमारा वीलॉग हो गया, ये खबर आ गई, तो बुज़दार साहब ने अपने सोशल मीडिया के थ्रू ये बहुत सारी खबरें बीच में पुश करवाई, क्योंकि मैं मीडिया के उनके लोगों को जानता हूँ कि जी मैं पहाड़ों पे था और मैं तो बहुत दिन से छुपा हुआ था और मैंने अकेले केसेस जो हैं वो फेस किए हैं, मेरे साथ कोई नहीं गया। और इसलिए शायबा ये दिया जा रहा था कि बुज़दार साहब के साथ कोई खड़ा नहीं हुआ। बिल्कुल ये बात दुरुस्त नहीं है। बुज़दार साहब ने अगर कभी भी बताया होगा पार्टी को, तो पार्टी के लोग जरूर उनके साथ जाते भी, और जब जब बताया गया है पार्टी का वर्कर जरूर जाता रहा है। मेरे साथ तो पार्टी का वर्कर हमेशा हर जगह जाता रहा है, मैंने तो कभी ये गिला नहीं किया। हाँ बिल्कुल, कुछ लीडरान थे जो इग्नोर करते थे हमारे लोकल लीडरान शहरों के, तो वो बड़ा जरूरी है कि उनसे गिला किया जाए, ताकि वो सारे शामिल हों और ये तहरीके इंसाफ हो या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, जब मुकदमे बनते हैं तो ये साथ मिलके एक दूसरे के मुकदमे झीलने होते हैं। बहरहाल मैं इस बात को छोड़ता हूँ आपके लिए कि आप खुद से इस बात को समझ लें। आपके सामने मैं ये रखना चाह रहा था कि कोई प्रेशर नहीं था, कोई किसी किस्म की उन पे धमकी नहीं थी, वो किसी जेल में नहीं थे, वो किसी डिटेंशन में नहीं थे, उनको कहीं पर रख के कोई धमकी नहीं दी गई थी। ये उन्होंने सदका जारिया ही किया है जो किया है, ये उन्होंने मेहरबानी खुद से ही फरमाई है। ये जो उन्होंने वजन उतारा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अपना, ये उन्होंने अपना खुद साख्ता ही आइंस्टाइन बन के फैसला किया है। और वक्त बताएगा उनको भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी कि उनका ये फैसला कितना अच्छा था। लेकिन ये मैं जरूर कह दूं कि जो उन्होंने इमरान खान के साथ किया है, ये किसी सूरत भी वफादारी के अंदर नहीं आता। अब अगली बात पर आता हूं मैं, और वो बात है यास्मीन राशिद साहबा के बारे में। बुरी खबर आई है जेल से कि यास्मीन राशिद साहबा की तबीयत बहुत खराब है, वो बहुत अलील हो चुकी हैं इस टाइम, और वजह उनकी अलालत की है उनकी जो कीमोथेरेपी हुई थी। जब कीमोथेरेपी होती है किसी भी इंसान की, मैंने डिफरेंट डॉक्टर्स से पूछा, ऑन्कोलॉजिस्ट जो हैं जो कैंसर के मर्ज को ट्रीट करते हैं, उनसे आज मेरी बात हुई दिन भर में, उन्होंने मुझे बताया कि जब आप 65 प्लस हों तो आप ज्यादा जल्दी एज करते हैं कीमोथेरेपी के बाद, हर हर लिहाज से आपके ऊपर उसके इफेक्ट ज्यादा आते हैं। क्योंकि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा की उम्र जो है वो ज्यादा है, आप सबको पता है, और उन पे कीमोथेरेपी के बहुत एडवर्स इफेक्ट्स हैं, और उस वजह से उनको कमजोरी भी है, उनकी कुव्वत मदाफत भी डिस्टर्ब है, उनको और बीमारियां लगने का भी खदशा ज्यादा जल्दी होता है कीमोथेरेपी के जो गुजरा हो उसमें से। तो उनको तो आम इंसानों से बेहतर गजा, बेहतर इनाम, बेहतर कंड्यूसिव एनवायरनमेंट चाहिए होता है, क्योंकि कीमोथेरेपी से उनकी बॉडी के अंदर जो बीमारियों से लड़ने की कुव्वत मदाफत की जो जो इस्तकामत या आप ये कह लें, इस्तकामत मैंने गलत वर्ड कर दिया, जो इस्तात होती है वो कम हो गई होती है। तो इसलिए यास्मीन राशिद साहबा को या कोई भी मरीज जो कैंसर से लड़के निकला हो, उसे चंद साल तक बहुत बेहतर एनवायरनमेंट की जरूरत होती है, कंफर्ट की जरूरत होती है, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट की जरूरत होती है। लेकिन उन्हें क्या एनवायरनमेंट दिया गया वो आप सबके सामने है। तो मैं एक दफा फिर अपील करूंगा, जेल अथॉरिटी से भी अपील करूंगा उनका ख्याल रखने की, और मैं पीडीएम साहब बहादुर से भी अपील करूंगा कि आप यास्मीन राशिद साहबा को उनकी अलालत को देखते हुए, उनकी बीमारी को देखते हुए कुछ देर के लिए, अगर आपने उनको नहीं भी छोड़ना, कुछ देर के लिए उन्हें हॉस्पिटल में मूव कर दें ताकि वो अपना इलाज करवा सकें, वो थोड़ी सी बेहतर हो जाए, फिर जेल ले जाइएगा अगर आपको जरूर उन्हें जेल में रखना है। तो एक तो मैं ये रिक्वेस्ट कर रहा था। दूसरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी, समाजी वर्कर जबरान नासिर साहब को अगवा किया गया था, वो बाजियाब होकर वापस आ गए बगैर किसी इफेक्ट बाट के, बगैर किसी तमहीद के। इमरान खान साहब ने उनको उनकी जो गुमशुदगी थी, जो उनका अगवा था, उसकी मजम्मत की। मुझ समेत पूरी पार्टी ने उनकी इस चीज की मजम्मत की, कोई इफेक्ट बाट लगाए बगैर, ये बताए बगैर कि वो हमारी पार्टी के नाकद थे, उनको छोड़ना, उनको पकड़ना चाहिए था कि नहीं। जो लिबरल ब्रिगेड ने हमारे साथ किया वो बिल्कुल हमने उनके साथ नहीं किया, और वो वापस आके भी जम जम के हमारे ऊपर तनकीद करें
ہم سر آنکھوں پر لیں گے، اور اگر اللہ نہ کرے ان کو دوبارہ کسی نے ابڈکٹ کیا، ہم دوبارہ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، کیونکہ وہ حق کی بات کے اوپر اندر گئے ہیں۔ اور اگر وہ ہم پہ تنقید کرنے میں بھی اندر جائیں، اگر وہ مظلوم ہو تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ لیکن یہاں پر ان بہت سارے لوگوں کے لیے سوچنے کا مقام ہے جو یہ کہتے رہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے تو شخصیت نہیں ہے۔ یہ ان بہت سارے لوگوں کے لیے سوچنے کا مقام ہے کہ عورتوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہو گیا پچھلے چند ہفتے میں، وہ خاموش رہے۔ اور جبران صاحب جب اغوا ہوئے، جو کہ غلط ہوا، میں بار بار کہہ رہا ہوں، تو وہ بولے، بالکل بولیے جبران صاحب کے ساتھ، ہم بھی آپ کے ساتھ مل کے بولیں گے جبران صاحب کے ساتھ۔ لیکن ساتھ ساتھ جو خواتین کے ساتھ ہو رہا ہے، جو دوسرے معصوم لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے، ان کے لیے بھی بولیے۔ اور جبران صاحب کو پی ڈی ایم صاحب بہادر نے چھوڑا، میں اس کے اوپر ان کا شکریہ ادا بھی کرتا ہوں، ان کو تھینک یو بولتا ہوں، اور میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کی بہت مہربانی، ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے یہ ایک اچھا اقدام لیا۔ ایک اور اپیل سن لیجئے کہ عمران ریاض کو بھی جانے دیجئے، بہت دن ہو گئے، وہ بھی اندر ہے، تو میری آپ سے 10 گزارش ہے کہ عمران ریاض کو اور جو خواتین اور ورکر غریب لوگ اندر بند ہیں ان کو جانے دیجئے۔ اگر کسی نے جرم کیا ہے اس کا جرم سامنے رکھیے، عدالتوں میں مقدمے چلیں، ان کو سزا ملے۔ جو بغیر جرم کے اندر ہیں غریب لوگ، ان کو جانے دیجئے، اور خصوصاً خواتین کو جانے دیجئے۔ آخری بات اکانومی کی طرف، جو رپورٹس ہیں، اخباری رپورٹس ہیں، ذرائع سے رپورٹ ہیں، رپورٹڈلی جو دکھایا جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف نے کی ڈیل کلوز نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے ہمارے روپے کے اوپر بہت پریشر ہے۔ اب ایک بہت ہی بڑی 2 نمبری کرنے کی کوشش کی گئی پاکستان میں، روپیہ شاید 4 یا 5 روپے سستا ہوا، لیکن اسے کسی نے 30 روپے سستا کہا، کسی نے 20 روپے کہا، کسی نے 11 روپے کہا، صرف بیانات کی حد تک اور ٹویٹر کی حد تک۔ اوپن مارکیٹ میں آپ کہیں بھی جائیں تو آپ کو روپیہ جو ہے وہ ڈالر کے مقابلے میں نہ 30 روپے مضبوط ہوتا نظر آ رہا ہے، نہ 20 روپے، نہ 11 روپے، بلکہ وہ 3-4 روپے ہوا تھا، اور وہ بھی واپس ہو گیا۔ تو ایک تو یہ گیس کی قیمتیں آپ کے سامنے ہیں، 50% پھر سے بڑھا دی گئی ہیں۔ بجلی کی قیمتیں ابھی تھوڑی دیر پہلے 50% بڑھائی گئی تھی، یا 40%، مین جتنے بھی فیصد آپ ان کو کر لیں، ہو سکتا ہے وہ میری فیصد کریکٹ نہ ہو جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن یہ بات کلیئر ہے کہ آپ بجلی کے بل کو ضرب تقسیم دے کے دیکھ لیں، کچھ 40 روپے کے قریب، 40 روپے کے قریب فی یونٹ پڑے گا۔ تو پرسنٹیج کو آپ ایک سائڈ پہ رکھ دیجیے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کیا ہو رہا ہے۔ بجٹ آ رہا ہے، ہمارے پاس جو خسارہ ہی خسارہ ہے، ایکسپورٹ نیچے جا چکی ہے، آپ کی بہت بری طرح سے بے روزگاری بہت بڑھ چکی ہے، جس طریقے سے پکڑ دکڑ چل رہی ہے۔ جو آپ کے پاس بیچارے جوان لوگ تھے، نوجوان ہیں، وہ سوشل میڈیا استعمال کرتے تھے، نوکری نہیں ہے، بے روزگاری ہے، ڈگری ہے، وہ اپنی دل کی بڑھاس سوشل میڈیا پہ نکالتے تھے، اب ان کو بھی وہاں پر پکڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو ان کو اور کمپریس کیا جا رہا ہے۔ پتہ نہیں اب کیا ہوگا آنے والے ٹائم میں ان کے ساتھ، یہ میں نہیں کہہ سکتا۔ آخری بات، اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ جو ہے، آج بھی میں ملا ہوں، میں سین فرانسسکو میں ہوں۔ سین فرانسسکو، جو لوگ نہیں جانتے امریکہ کو، وہ سمجھ لیں کہ امریکہ کا ایک سائڈ پہ نیو یارک ہے، اور بالکل دوسری سائڈ کے اوپر، اگر اس سائڈ پہ نیو یارک ہے تو بالکل اس کی اپوزٹ سائڈ کے اوپر سین فرانسسکو ہے۔ لاس اینجلس اور سین فرانسسکو تقریباً آمنے سامنے آتے ہیں، تو یہ دوسرا کنارہ، اسے ویسٹ کوسٹ کہتے ہیں، اور نیو یارک والے کو ایسٹ کوسٹ کہتے ہیں۔ میں سین فرانسسکو میں ہوں۔ کل یہاں پر ایک مظاہرہ ہو رہا ہے جہاں مجھے بھی مدعو کیا ہوا ہے، میں وہاں پر حاضر ہوا ہوں، اور یہاں پر مجھے بہت سارے پاکستانیوں نے اس کنسرن کے بارے میں بتایا ہے جب میری ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جو بھی پاکستانی اب جا رہے ہیں، اگر انہوں نے کوئی پوسٹ کسی ٹائم لگائی ہے، یا ویسے وہ پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے سپورٹ کیا ہے، تو ان کو وہاں ایئرپورٹس کے اوپر تنگ کیا جا رہا ہے۔ یہ بھی میری اتھارٹی سے ریکویسٹ ہے کہ یہ نہ کیجیے۔ اوورسیز پاکستانی پاکستان کا سرمایہ ہے، اوورسیز پاکستانی پاکستانیوں کا ایک روشن چہرہ ہے پوری دنیا کے اندر، ان کو اس طریقے سے تنگ نہ کیجیے، ہراساں مت کیجیے، صرف اس لیے کہ وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو جو کہ پاکستان تحریک انصاف ہے اسے وہ سپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ مناسب عمل نہیں ہے۔ کچھ لوگوں کو پکڑا بھی گیا ہے، لیکن زیادہ تر لوگوں کو ہراساں کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے ایئرپورٹس کے اوپر، یہ مناسب نہیں، اس پر عدالتوں کو کارروائی کرنی چاہیے، اور جو ریلیونٹ اتھارٹیز ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ بالکل بھی کسی صورت بھی مناسب نہیں ہے۔ بہرحال کلوزنگ ریمارکس میرے یہی ہیں کہ عثمان بزدار صاحب بھی نو ڈاؤٹ دگا دے گئے، ان کے ساتھ اور بھی بہت سارے لوگ دگا دے گئے، لیکن کپتان نے اپنی عوام کو دگا نہیں دیا۔ کپتان کھڑا ہے، وہ آپ کے حقوق کے لیے ابھی بھی کوشاں ہے۔ کپتان چاہتا ہے کہ ایک فری اینڈ فیئر الیکشن ہو، اور اگر فری اینڈ فیئر الیکشن میں پھر جو بھی رزلٹ آئے وہ اس کو وہ بھی مانے اور سارے مانے، اور پبلک کے پاس آپشن ہو کہ وہ کس کو ووٹ دے کے جتا کے کس کے ہاتھ میں اپنے قسمت کا فیصلہ دینا چاہتے ہیں۔ امید کرتے ہیں اب تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو میکسیمم کرنا تھا
میں امید کرتا ہوں کر لیا ہوگا، کوئی اور بہت بڑا کوئی بروٹل پلان نہیں ہوگا۔ تو اب جب کر لیا تو پی ڈی ایم صاحب بہادر سے میری ریکویسٹ ہے کہ ابھی الیکشن کروا دیں۔ آپ تو کہہ رہے ہیں اب عمران خان اکیلا ہو گیا، عمران خان کے ساتھ کوئی نہیں رہا، عمران خان غیر مقبول ہو گیا، تو چلیں پھر الیکشن کرا دیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ اس سے کیا رزلٹ نکلتا ہے۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ آپ کا اور پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔